बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 5 दिसंबर 2019 बरोज़ जुमेरात। सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं, इस वीडियो को मुकम्मल देखिए। वीडियो का आगाज़ करते हैं सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों से। सऊदी अरब में नया ट्रैफिक चालान सिस्टम। सऊदी हुकूमत ने ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड करने के लिए मुतहर्रक और फिक्स्ड सिस्टम मुतारफ़ करा दिया। नए निज़ाम को काटसो का नाम दिया गया है। ये सिस्टम आम गाड़ी में नस्ब होगा जिस पर महकमा ट्रैफिक की कोई निशानी नहीं होगी। अखबार 24 के मुताबिक नए सिस्टम का आगाज़ जद्दा से किया जा रहा है। कमिश्नर जद्दा शहजादा मशल बिन माजिद ने मंगल को मुतहर्रक और फिक्स्ड सिस्टम काटसो मुतारफ़ कराया। नए सिस्टम जिस गाड़ी में लगा हुआ था उसकी वीडियो और तस्वीर भी जारी की गई हैं। काटसो सिस्टम सड़क के दोनों तरफ चलने वाली गाड़ियों की स्पीड यकसा अंदाज में रिकॉर्ड करता है। ये सिस्टम AR एक्सरे से आरास्ता है। इस सिस्टम की एक खसूसियत ये है कि इसमें हर तरह की गाड़ियों की स्पीड दर्ज है। अगर कोई ट्रक मुकर्रर स्पीड से ज़्यादा से चलता हुआ पाया गया तो ऐसी सूरत में ये सिस्टम उसकी खिलाफ वर्जी रिकॉर्ड करके चालान भेजेगा। इस सिस्टम के ज़रिए गाड़ियों की 30 किलोमीटर से लेकर 260 किलोमीटर फी घंटा तक की रफ्तार नोट की जा सकती है। महकमा ट्रैफिक के मुताबिक नए सिस्टम की बदौलत शाहराहों पर ट्रैफिक की सलामती का मयार बुलंद होगा और ट्रैफिक हादसात में कमी होगी। निताकात प्रोग्राम येलो कैटेगरी ख़त्म, कंपनियां रेड कैटेगरी में। सऊदी वजारत मेहनत ने निताकात प्रोग्राम में येलो कैटेगरी ख़त्म करने का फ़ैसला किया है। इस कैटेगरी में आने वाली तमाम कंपनियों मुसस्सों को रेड कैटेगरी में मुंतकिल किया जाएगा। सुबक वेबसाइट के मुताबिक वजारत मेहनत और समाजी फ़रोग़ इंजीनियर आमद अल राजी ने फ़ैसले की मंजूरी दे दी। इस पर अमल दरामद 26 जनवरी से होगा। वजारत मेहनत ने कंपनियों और मुसस्सों में सऊदीज़ेशन की शर्ह बेहतर करने के लिए जो प्रोग्राम तरतीब दे रखा है उसे निताकात कहा जाता है। निताकात की कैटेगरीज की तादाद 6 है जिसमें रेड, येलो, ग्रीन लो, ग्रीन मीडियम, ग्रीन हाई और प्लाटिनम जोन्स शामिल हैं। इस तकसीम के तहत जिन कंपनियों में गैर मुल्की कारकुनों की तादाद मुकर्रर हद से ज़्यादा और मकामी शहरी ना हो या इंतहाई कम हो उनको रेड जोन में शुमार किया जाएगा। इस जोन में वाक़या कंपनियों को कई कानूनी मामलात रोक लिए जाते हैं जबकि वजारत मेहनत की तमाम सहूलतों से महरूम कर दिया जाता है। येलो जोन में वाक़ई कंपनियां वो हैं जिन्होंने सऊदी शहरी भर्ती किए हैं मगर उनकी तादाद मुकर्रर हद से कम है। इस जोन में आने वाली कंपनी को 6 सहूलतें दी जाती हैं। अलबत्ता बाज़ बुनियादी सहूलतें ऐसी हैं जिनसे फ़ायदा उठाने नहीं दिया जाता। इन दो कैटेगरीज के बाद ग्रीन जोन आता है जिसमें 3 कैटेगरियाँ रखी गई हैं। ग्रीन जोन की तीनों किस्मों में आने वाली कंपनियों को वजारत मेहनत की तरफ से मुख्तलिफ सहूलतें फराहम की जाती हैं। नए फैसले के मुताबिक वजारत मेहनत ने येलो कैटेगरी में आने वाली तमाम कंपनियों को रेड कैटेगरी में शामिल करने का फ़ैसला किया है। येलो कैटेगरी में आने वाली कंपनी को वीज़ों का अजरा नहीं होता और ना ही मकामी तौर पर गैर मुल्की कारकुनों की कफ़ालत तब्दील की जा सकती है। अलबत्ता इस कैटेगरी में आने वाली कंपनी के उन कारकुनों के कामों की तजदीद होती है जिनका सऊदी अरब में क़याम का अरसा 2 साल से कम हो। बाज़ हालात में इससे ज़्यादा अरसे के कारकुनों के कामों की तजदीद भी होती है। अलबत्ता अब रेड कैटेगरी में आने वाली कंपनियों के तमाम सरकारी मामलात रोक दिए जाएंगे। उन्हें वीज़े जारी करना बंद कर दिए जाएंगे। इन कंपनियों में काम करने वाले कारकुनों के वर्क परमिट की तजदीद भी नहीं होगी। वर्क परमिट की अदम तजदीद के बायस इकामों की तजदीद भी नहीं होगी। रेड जोन में आने वाली कंपनियों के डिजिटल सिस्टम अबशर और मुकीम को भी बंद कर दिया जाएगा। 60 टन नाकाबिले इस्तेमाल ग़िज़ाई अशिया तल्फ। मक्का मुकरमा म्यूनसिपैलिटी ने 60 टन नाकाबिले इस्तेमाल ग़िज़ाई अशिया ज़ाया कर दी। तल्फ की जाने वाली ज़ायदुल मयाद और मुज़र सेहत ग़िज़ाई अशिया मार्केट में आम लोगों को फ़रोख्त की जा रही थी। सुबक वेबसाइट के मुताबिक म्यूनसिपैलिटी ने कहा कि बल्दिया के एहलकारों ने नकासा मार्केट का तफ्तीशी दौरा करके 30 टन गोश्त और 30 टन सब्जियां और फल जब्त किए जो इंसानी इस्तेमाल के लिए नुकसानदेह थे। बल्दिया के मुताबिक नकासा मार्केट में गैर कानूनी तारकीन ठेले लगाकर अशिया फ़रोख्त कर रहे थे। अफसोस ये है
کہ لوگوں کی صحت اور جان کی پرواہ کیے بغیر ان چیزوں کو بیچا جا رہا تھا۔ تفتیشی اہلکاروں کی ٹیم نے نکاسا مارکیٹ پر چھاپا مارا تو سینکڑوں غیر قانونی تارکین کا انکشاف ہوا، جن میں سے بعض کو گرفتار کر کے متعلقہ ادارے کے حوالے کر دیا گیا۔ تفتیشی اہلکاروں نے بتایا کہ غیر قانونی تارکین کو جب تفتیشی ٹیم کی آمد کی اطلاع ہوئی تو ان میں سے اکثر لوگ اپنے ٹھیلے چھوڑ کر فرار ہو گئے۔ حفظان صحت کے اصولوں اور سٹوریج کے تقاضوں پر عمل کیے بغیر کھلے عام گوشت فروخت کیا جا رہا تھا۔ تفتیشی ٹیم نے تمام ضبط شدہ اشیاء بلدیہ کے گراؤنڈ میں لے جا کر تلف کر دی اور واقعے کی اطلاع حکام بالا کو دے دی گئی۔ جعلی میڈیکل سرٹیفکیٹ جاری کرنے والی ویب سائٹ سے خبردار۔ سعودی وزارت صحت نے بیماری کی چھٹی کے لیے سرٹیفکیٹ جاری کرنے والی جعلی ویب سائٹ سے خبردار رہنے کی ہدایت کی۔ عاجل ویب سائٹ نے وزارت صحت کے حوالے سے بتایا کہ بعض جعلساز ایک غیر قانونی ویب سائٹ قائم کیے ہوئے ہیں اور ملازمین کو بیماری کی چھٹی کے لیے جعلی سرٹیفکیٹ فراہم کر رہے ہیں۔ وزارت صحت نے خبردار کیا کہ متعلقہ اداروں کے تعاون سے ان جعلسازوں کا تعاقب کیا جائے گا۔ وزارت صحت کے ترجمان ڈاکٹر محمد عبدالعالی نے ٹویٹ کیا کہ کوئی شخص اس غیر قانونی ویب سائٹ سے رجوع نہ کرے اور جعلسازوں کے جال میں نہ پھنسا جائے۔ ایسے لوگوں کے خلاف قانونی چارہ جوئی کی جائے گی۔ وزارت محنت کے ترجمان نے سعودیوں اور مقیم غیر ملکیوں کو مشورہ دیا کہ وہ غیر معتبر اداروں اور ویب سائٹ سے کسی قسم کا کوئی لین دین نہ کریں۔ بیماری کی چھٹی کے لیے میڈیکل سرٹیفکیٹ معتبر ذرائع سے حاصل کیے جائیں۔ یاد رہے کہ جعلی ویب سائٹ چلانے والے دعویٰ کر رہے ہیں کہ اگر کوئی ملازم بیمار بھی نہیں ہوگا تب بھی اسے بیمار ثابت کر کے چھٹی کی درخواست منظور کرا سکتے ہیں۔ سعودی وزارت صحت اجازات مردیہ یعنی بیماری کی چھٹیاں ویب قائم کیے ہوئے ہے۔ یہ سرکاری طور پر منظور شدہ ہے۔ اس کے تحت ہسپتال اور ہیلتھ سینٹرز کو بیماری کی چھٹی کے لیے سرٹیفکیٹ جاری کرنے کی اجازت حاصل ہے۔ یہ ویب سائٹ مریضوں، ڈاکٹروں اور صحت اداروں سے متعلق تمام معلومات چیک کر کے ہی سرٹیفکیٹ جاری کرتی ہے۔ میٹھے مشروبات کی قیمتوں میں کتنا اضافہ؟ منتخب اشیاء پر ٹیکس 50% لگانے کے بعد میٹھے مشروبات کی قیمتیں 75% تک بڑھ گئیں۔ سعودی عرب کے اخبار اوکاز کے مطابق بعض تجارتی مراکز نے کئی میٹھے مشروبات کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا، جبکہ بعض مشروبات کے پرانی قیمتیں برقرار رکھیں، ان میں کوئی اضافہ نہیں کیا گیا۔ ایک بڑے تجارتی مرکز نے بعض میٹھے مشروبات پر 75% ویلیو ایڈڈ ٹیکس لگا دیا۔ ایک میٹھا مشروب جس کے ڈبے کا وزن 250 ملی گرام ہے 1.75 ریال میں فروخت کیا جا رہا ہے۔ ٹیکس کے نفاذ سے پہلے اس کی قیمت صرف 1 ریال تھی۔ بعض تجارتی مراکز کئی مشروبات پر ٹیکس لے رہے ہیں اور دیگر مشروبات ٹیکس فری فروخت کر رہے ہیں۔ ممکن ہے ان کی پالیسی یہ ہو کہ صارفین سے ٹیکس نہ لیا جائے، مگر تجارتی مراکز سے اس طرح کی توقع نہیں کی جا سکتی۔ سعودی سرمایہ کار سعید محمد بن ذکر نے بتایا کہ ایسے تجارتی مراکز اچھی خاصی تعداد میں ہیں جو منتخب اشیاء ٹیکس سے پہلے میٹھے مشروبات کا ذخیرہ کیے ہوئے تھے۔ اب بغیر ٹیکس کے یہ مشروبات فروخت کر رہے ہیں۔ یہ مراکز قانون کی گرفت میں آئیں گے۔ قانون کے مطابق صارفین سے میٹھے مشروبات پر ٹیکس لینا ضروری قرار دیا گیا ہے۔ ریاض میں راہگیروں کو لوٹنے والے سعودی گرفتار۔ ریاض پولیس نے چوری کی وارداتوں اور راہگیروں کو لوٹنے میں ملوث 2 سعودی شہریوں کو گرفتار کیا۔ کمپنیوں کے گوداموں، دفاتر میں چوری کی وارداتوں کے علاوہ سڑکوں سے گزرنے والے لوگوں سے لوٹ مار کیا کرتے تھے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق ریاض پولیس کے ترجمان شاکر التویجری نے بتایا متعدد کمپنیوں اور اداروں کے عہدیداروں نے پولیس اسٹیشنوں میں شکایت درج کرائی تھی کہ ان کے گوداموں اور دفتروں سے قیمتی اشیاء اور نقدی چوری کی جا رہی ہے۔ راہگیروں نے شکایت کی تھی کہ انہیں ڈرا دھمکا کر ان سے قیمتی اشیاء نقدی لوٹی جا رہی ہے۔ واردات کرنے والے فرار ہو جاتے ہیں۔ ترجمان نے بتایا کہ تمام شکایات کی بنیاد پر واردات کرنے والوں کا اسکیچ تیار کرایا گیا اور ان تک رسائی کے لیے ٹیم تشکیل دی گئی۔ پولیس 2 سعودی نوجوانوں تک پہنچ گئی جو عمر کے دوسرے اور تیسرے عشرے میں تھے۔ دونوں سے پوچھ گچھ کی گئی۔ ترجمان کے مطابق تفتیش کے بعد دونوں ملزمان نے اقبال جرم کرتے ہوئے چوری کی 14 سے زیادہ وارداتوں کا اعتراف کیا اور کہا کہ 4 لاکھ ریال سے زیادہ حاصل کیے۔ پولیس نے ملزمان کی فائل تیار کر کے قانونی کارروائی شروع کر دی ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور نیوز اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے MJ اسٹوڈیو۔
اگر ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹ کر کے اپنا اور اپنے شہر کا نام ضرور لکھیے تاکہ ہم جان سکیں کہ آپ کس شہر اور کس ملک سے ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں۔